बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। अलाइड स्कूल फैज़ कैंपस गुजरांवाला जमायत हर्षतम स्प्रिंग स्टडी पैक 2021 मजमून इस्लामियात। सवाल नंबर 1, दर्ज आयात का तर्जमा लिखिए। क्लास 8 बेटा, ये आपकी सूरह अनफाल की कुछ आयात जो हैं यहाँ पर लिखी गई हैं। आपने अपनी सूरह अनफाल जो है अपनी किताब से सूरह अनफाल का जो तर्जमा है उसको याद करते हुए इन दी गई आयात के नीचे लिखेंगे। देखिए, आपकी जो सबसे पहली आयत है यहाँ पे, ये सूरह अनफाल की आयत नंबर है 17 और इसका तर्जमा है, तुम लोगों ने उन कफ़ार को कत्ल नहीं किया बल्कि अल्लाह ने किया, और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कंकरियाँ फेंकी तो वो तुमने नहीं फेंकी थी बल्कि अल्लाह ने फेंकी थी। और इसका मतलब ये था, इसकी गर्ज ये थी, इसकी वजह ये थी कि अल्लाह जो है मोमिनों को अपने एहसानों से अच्छी तरह आजमा ले। ये है आपकी सूरह अनफाल की आयत नंबर 17 का तर्जमा। बेटा, आप अपनी किताब से इस तर्जमे को याद करते हुए इस दी गई जगह पर लिखेंगे। आपकी जो आयत नंबर 2 है, ये सूरह अनफाल की भी आयत नंबर 2 ही है। इसका तर्जमा है, बेशक मोमिन तो वो लोग हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं, और जब उसकी आयत इनको पढ़कर सुनाई जाती हैं तो इनका ईमान और ज़्यादा हो जाता है और वो अपने रब पर भरोसा रखते हैं। ये आपकी सूरह अनफाल की आयत नंबर 2 का तर्जमा है। इससे अगली जो आयत है ये आपकी सूरह अनफाल की आयत नंबर 1 है और इसका तर्जमा है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग आपसे माल गनीमत के बारे में सवाल करते हैं, दरियाफ्त करते हैं, पूछते हैं कि क्या हुक्म है, तो कह दीजिए कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का माल है, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। 8 क्लास बेटा, ये आप लोगों की सूरह अनफाल की आयत नंबर 1 है और उसका तर्जमा जिसकी अभी मैंने रीडिंग की है बेटा, आप इसको याद करते हुए इस दी गई जगह पर लिखेंगे। इसके बाद जो आपका आयत नंबर 4 है यहाँ पे स्प्रिंग स्टडी पैक पे, ये आपकी सूरह अनफाल की आयत नंबर 9 है, जिसका तर्जमा है, जिसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब तुम अपने परवरदिगार से फरियाद करते थे, इल्तिजा करते थे, दरख्वास्त करते थे, तो उसने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली और फरमाया कि तसल्ली रखो, हम 1000 फरिश्तों से जो एक दूसरे के पीछे आते जाएंगे तुम्हारी मदद करेंगे। इसके बाद बेटा जो आपकी आयत नंबर यहाँ पे 5 है, ये आपकी सूरह अनफाल की आयत नंबर 7 है। इसका तर्जमा है, और जब अल्लाह तुमसे वादा करता था कि अबू सुफियान और अबू जहल के 2 ग्रोहों में से एक ग्रोह तुम्हारा हो जाएगा, तुम्हारा मुसख्खर हो जाएगा, तुम्हारे कब्ज़े में आ जाएगा, और तुम चाहते थे कि जो काफिला बेशानो शौकत यानी बे हथियार है, जो लड़ने की गर्ज से नहीं आ रहा था, वो तुम्हारे हाथ आ जाए। अबू सुफियान और अबू जहल के दो जो काफिले थे ये निकले थे। एक काफिले का सरदार जो था वो अबू सुफियान था जो कि तजारती काफिला था, और एक काफिला जो है उसका जो सरदार था वो अबू जहल था, और वो तजारती काफिला नहीं था, वो लड़ाई की गर्ज से, हमले की गर्ज से तजारत निकले थे। तो एक तजारती काफिला था। अब मुसलमान ये चाहते थे कि वो जो तजारती काफिला है वो मुसलमानों के हाथ में आ जाए। क्यों? क्योंकि वो बग़ैर हथियार के था और बग़ैर किसी तैयारी के आ रहा था। इसके बाद बेटा जो आपकी आयत नंबर यहाँ पे 6 है, ये है आपकी सूरह अनफाल की आयत नंबर 11। इसका तर्जमा है कि जब उसने तुम्हारी तस्कीन के लिए अपनी तरफ से तुम्हें नींद की चादर उड़ा दी और तुम पर आसमान से पानी बरसाया ताकि तुमको उससे नहला कर, यानी अल्लाह पाक का ये इरादा था कि मुसलमानों को उस पानी से नहला कर, जो आसमान से बरसाया गया, नहला कर पाक कर दे, शैतानी निजासत को तुमसे दूर कर दे, और इसलिए भी कि तुम्हारे दिलों को मजबूत कर दे, और तो इससे तुम्हारे पाँव जमे रहेंगे मैदाने बदर में। ये थी 8 क्लास बेटा आप लोगों की आयात और उनका तर्जमा जिनकी मैंने अभी रीडिंग की है। आप अपनी बुक से याद करते हुए इन आयात का तर्जमा इस दी गई जगह पर लिखेंगे। इसके बाद बेटा देखिए, आपका जो सवाल नंबर 2 है ये है अहादीस का तर्जमा। आपकी जो सबसे पहली हदीस है ये है, तालबुल इल्मी फरीदातुन अला कुल्ली मुस्लिम। इसका मतलब, इल्म की तलब हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म हासिल करने को फ़र्ज़ करार दिया तमाम मुसलमान पर, चाहे वो मर्द हो तो चाहे वो औरत हो। तालबुल इल्मी फरीदातुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है।
آپ پہلے اس کا ترجمہ لکھیں گے، اس کے بعد آپ اس حدیث کی تشریح لکھیں گے۔ 8 کلاس بیٹا اس کی تشریح ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے لازم قرار دیا ہے۔ علم کے بغیر انسان نہ تو دنیا میں ترقی کر سکتا ہے اور نہ ہی اپنے خالق و مالک کا قرب حاصل کر سکتا ہے، اس لیے علم حاصل کرنے کو فرض کی حیثیت دی گئی ہے۔ فرض کی ادائیگی میں کوتاہی گناہ سمجھا جاتا ہے۔ انسان کو اپنی زندگی گزارنے کے لیے دینی اور دنیاوی امور سر انجام دینے کی ضرورت ہوتی ہے، اور ان دینی اور دنیاوی امور کو سر انجام دینے کے لیے اس کو علم کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ ویسے تو دنیا میں انسان کی بہتری کے لیے بے شمار علوم ہیں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 علوم کو زیادہ اہم قرار دیا ہے۔ اول علم دین کو، اور دوم علم البدان یعنی طب اور ڈاکٹری کو، اور دیگر تمام سائنسی علوم وغیرہ۔ علم دین جو ہے ہمیں اسلامی احکام، مسائل، فرائض سے روشناس کرواتا ہے، بتاتا ہے کہ ہماری تعلیمات کیا ہیں، ہمارا دین ہمیں کن مسائل کے متعلق کیا ہدایات دیتا ہے، ہمارے فرائض کیا ہیں اور ان کو ہمیں کس طریقے سے ادا کرنا ہے۔ انسان اس وقت تک اللہ کی پہچان، اپنا مقام اور احکام و فرائض کو نہیں جان سکتا جب تک وہ علم حاصل نہیں کرے گا۔ علم کے ذریعے ہم دنیا اور آخرت دونوں میں فلاح و کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ہے آپ کی حدیث نمبر 2۔ اس کے بعد بیٹا آپ کی ہے حدیث جو وہ آپ کی شامل نصاب حدیث نمبر 1 ہے۔ افضل الاعمال، بہترین عمل جو ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ ہے۔ و افضل الدعاء، اور بہترین دعا جو ہے استغفار ہے۔ افضل الاعمال لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء استغفار۔ سب سے بہترین عمل لا الہ الا اللہ اور سب سے بہترین دعا استغفار ہے۔ اس حدیث کو دو سنہری باتوں سے مزین کیا گیا ہے۔ سب سے پہلی بات بہترین عمل لا الہ الا اللہ کہنا، اور بہترین دعا استغفار، اپنے گناہوں کی توبہ، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا اللہ تعالیٰ سے۔ بہترین دعا ہے لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ مسلمان ہونے کے لیے اس کلمے کا اقرار بہت ضروری ہے۔ کوئی شخص اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان سے یہ کلمہ ادا نہ ہو جائے۔ جب انسان یہ کلمہ ادا کر کے مسلمان ہو جاتا ہے تو اس کا ہر قول و فعل منشاء الہی کے مطابق ہوتا ہے، اس کا ہر عمل، ہر فعل جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی احکامات کی پیروی کرتے ہوئے ہوتا ہے۔ انسان ہر وہ کام کرتا ہے جس کے کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا ہے، اور ہر اس کام سے باز رہتا ہے، رکا رہتا ہے، خود کو روکتا ہے، اپنے نفس کو روکتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا ہے۔ انسان کی زندگی میں ایسا انقلاب آتا ہے، ایسی تبدیلی آتی ہے، ایسی بہتری آتی ہے کہ وہ تنہائی میں بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے پرہیز کرتا ہے، اجتناب کرتا ہے۔ یہ عمل اللہ تعالیٰ کی محبوب ترین چیزوں میں سے عمل ہے۔ ایمان کا سب سے اعلیٰ درجہ جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے۔ بہترین دعا استغفار کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنا۔ اگرچہ مسلمانوں کی جو زندگی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے تابع ہے، بالکل اللہ تعالیٰ کے احکام کے تابع ہے، اگر پھر بھی انسان بعض اوقات شیطان کے جال میں پھنس کر غلطیاں اور گناہ کر لیتا ہے۔ دیکھیے جی، انسان کو جب بہکا دیا، جب اس کے باپ کو، حضرت آدم علیہ السلام کو بہکا دیا شیطان نے، تو آج کا انسان کس قابل ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا حل یہ بتایا کہ انسان سچے دل سے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے پشیمانی کا اظہار کرے اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا عہد کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرے، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے، جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے کیا۔ حدیث شریف پہ آتا ہے کہ گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ ہی نہ کیا ہو۔ گناہ کا اعتراف کر کے معافی مانگنے والوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، جبکہ معافی نہ مانگنے والوں سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے استغفار کو بہترین دعا اس لیے قرار دیا ہے کہ اس سے انسان کا نامہ اعمال گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے اور روزے قیامت بخشا جائے گا۔ یہ تھی آپ کی حدیث نمبر 2، جو کہ آپ کی شامل نصاب ہے حدیث نمبر 1۔ اس کے بعد ہے آپ کی حدیث نمبر 4، جو کہ آپ کے سپرنگ سٹڈی پیک پہ ہے حدیث نمبر 3۔ من صلی، جس نے مجھ پر درود بھیجا، علیہ، مجھ پر، مرۃ فتح اللہ، کھول دیا اللہ نے، لاہ، اس کے لیے، بابن، دروازہ، من العافیات، عافیت کا،
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جس شخص نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا تو اللہ پاک نے اس شخص کے لیے عافیت کا، بھلائی کا، خیریت کا ایک دروازہ کھول دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے محبوب پیغمبر ہیں، اور یہ درود بھیجنا جو ہے اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب پہ درود بھیجنا اتنا پسند ہے کہ اللہ پاک خود اپنے محبوب پہ درود بھیجتے ہیں۔